बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड वेलकम टू माय चैनल। आज की मेरी वीडियो जो है वो टीचिंग प्रैक्टिस 2 के हवाले से है फॉर द स्टूडेंट्स ऑफ 8608 बीएड प्रोग्राम एंड 6555 एमए एजुकेशन, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी। स्टूडेंट्स टीचिंग प्रैक्टिस 2 के लिए काफ़ी कंफ्यूज हैं कि पोर्टफोलियो क्या है और उसमें कौन सी चीज़ें ऐड करनी है और किस तरह से उसको बनाना है। तो मैं आपको बताऊंगी कि कौन कौन सी चीज़ें आप इसमें ऐड करेंगे और किस तरह से करेंगे। तो लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये चीज़ें नोट कर लें कि आपको 3 मेन जो चीज़ें हैं वो उसमें ऐड करनी है। सबसे पहले आपके पास जब आप किसी भी स्कूल में प्रैक्टिस के लिए जाएंगे, तो जब आपकी प्रैक्टिस हो रही होगी तो उस दौरान जब आप डेली जाएंगे तो आपकी अटेंडेंस जो लग रही होगी एज अ टीचर स्कूल में, जो आपकी अपनी अटेंडेंस लग रही होगी, वो अटेंडेंस रजिस्टर टीचर्स वाला जो या ट्रेनीज वाला होता है उस पे आपकी डेली लगेगी और वो पेज आपको चाहिए। उसकी आप पिक्चर ले लीजिएगा और उसको स्कैन कर लीजिएगा। उसके बाद दूसरा काम आपका, जब आपकी टीचिंग प्रैक्टिस कंप्लीट हो जाएगी, 4 या 6 वीक्स की आपकी टीचिंग प्रैक्टिस होती है। जब आपकी दूसरी टीचिंग प्रैक्टिस ख़त्म हो जाएगी तो उसके बाद टीचिंग प्रैक्टिस सर्टिफिकेट आपको मिलेगा स्कूल की तरफ से। ठीक है, ये आपके सामने आपको नज़र आ रहा है, इस तरह से आपके पास होगा। उसमें आप अपना रोल नंबर लिखेंगे, रजिस्ट्रेशन नंबर लिखेंगे अपना और अपना नेम ऐड करेंगे। ठीक है, और नीचे हेड हेड के सिग्नेचर होंगे और उसको भी आप स्कैन कर लीजिएगा। ये देखें, ये आपने ले लिया, इसको स्कैन कर लिया और ये आपकी अटेंडेंस रजिस्टर की पिक्चर है, इसको भी आपने स्कैन कर लेना है। ये दोनों चीज़ें आपने लाजमी साथ अटैच करनी है। और तीसरा काम आपका 40 लेसन प्लान्स होंगे जो आप डेली प्लान करेंगे, उसको आप वर्ड फाइल में आप उसको बनाएंगे, टाइप करेंगे। उसको बाद इसके बाद इन तीनों चीज़ों की पीडीएफ फाइल बना लेंगे। ठीक है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि यूनिवर्सिटी ने इस साल ये रूल भी निकाला था कि आप लोग स्कैन ना करें और ये जो स्टैम्प है और ये जो सिग्नेचर है, ये अगर आप नहीं करवा सकते तो भी आप ऐसे करें कि ये लेटर आप टाइप कर लें और इस लेटर को टाइप करने के बाद अटेंडेंस जो है वो भी आप जो आपका रजिस्टर है, जो आपके, अगर तो आप रजिस्टर वाली अटेंडेंस लगा सकते हैं तो ठीक है, अदरवाइज आपको वर्ड में भी आप इसको टाइप कर सकते हैं। ठीक है, और लेकिन इस अगर आप इस तरह से करते हैं तो एक आपको चाहिए होगा इसके साथ एक पेज आप लेंगे, इसी में से वर्ड का ही एक पेज है, उस पे आप कोई भी पेज है वर्ड का, उस पे आप ओपन करके उस पे आप सारी डिटेल लिखेंगे स्कूल की। स्कूल की क्या डिटेल होगी? स्कूल का नाम और हेड मास्टर हैं या हेड मिस्ट्रेस हैं उनका नाम और उनका स्कूल का ऑथेंटिक फ़ोन नंबर, ताकि जो ट्यूटर्स हैं वो कंफर्म कर सकें कि इस ट्रेनी टीचर ने वहाँ पे जो है वो क्या करवाई है वर्कशॉप्स, टीचिंग प्रैक्टिस वहाँ पे की है या नहीं की। ठीक है, ये माइंड में रख लीजिएगा कि ये आपके लिए कंपलसरी हैं। अगर आप ये दोनों चीज़ें 40 लेसन प्लान्स के साथ नहीं अटैच करेंगे तो आपको कोई मार्क्स नहीं मिलेंगे और आप इसको रीअपियर हो सकते हैं। ठीक है, इसके बाद आ जाते हैं लेसन प्लान्स पे। 40 लेसन प्लान आपने बनाने हैं और ये बात नोट कर लीजिएगा कि 3 सब्जेक्ट, कोई से भी स्कूल लेवल के 3 डिफरेंट सब्जेक्ट्स आपने चूज करने हैं, उनको आप 40 पे डिवाइड कर लीजिएगा। आप 40 पे डिवाइड करेंगे तो आपके पास 13 आप बनाएंगे और एक 14, एक सब्जेक्ट के 14 बना लीजिएगा, बाकी दो जो है उनके 13 बनेंगे।
کوئی سے بھی آپ سبجیکٹ لے سکتے ہیں، آپ اردو بھی لے سکتے ہیں، انگلش لے سکتے ہیں، اسلامک اسٹڈیز، جو بھی آپ لینا چاہیں. تو یہ کچھ اس کے کمپوننٹس ہیں، وہ میں آپ کو بتاؤں گی. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ آپ کے پاس اگر آپ کہیں کہ ہینڈ ریٹن فارم میں، تو آپ کے پاس آپشن ہے، لیکن وہ آپشن صرف اردو اور اسلامک اسٹڈیز کے لیے. اگر آپ ہینڈ ریٹن دینا چاہتے ہیں تو آپ اردو اور اسلامک اسٹڈیز کو چوز کریں گے، لیکن اس کے ساتھ کوئی ایک سبجیکٹ اور، جو بھی آپ سبجیکٹ اس کے علاوہ لیں گے، وہ آپ کو ٹائپ کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے، باقی ان دونوں میں صرف آپ کو اردو جو ہے وہ آپ ہینڈ ریٹن لکھ سکتے ہیں، اسلامک اسٹڈیز لکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ باقی سب کو آپ نے ٹائپ کرنا ہے. اب اس کے کمپوننٹ دیکھ لیتے ہیں. سب سے پہلے آپ اپنا نیم بھی لکھیں گے، کلاس لکھیں گے، کون سی کلاس کے لیے آپ بنا رہے ہیں، سبجیکٹ کون سا ہے، لیسن نمبر کون سا ہے، اور ٹاپک کیا ہے لیسن کا، ڈیٹ کون سی ہے، کتنے اسٹوڈنٹس ہیں. اور پھر آپ اپنے آبجیکٹیوز لکھیں گے. اسپیسیفک آبجیکٹیو لکھیں گے، جنرل آبجیکٹیو پہلے لکھیں گے، پھر اسپیسیفک آبجیکٹیو، دین ٹیچنگ میتھڈ، آڈیو ویژول ایڈز، پریویس نالج، اناؤنسمنٹ آف دا ٹاپک، انٹروڈکشن اینڈ پریزنٹیشن. اور جہاں پہ آپ کا یہ آئے گا انٹروڈکشن اینڈ پریزنٹیشن، اس میں آپ اپنے ٹاپک سے ریلیٹڈ پکچرز جو ہیں وہ لازمی ایڈ کیجئے گا. اس سے آپ کے مارکس بہت اچھے آئیں گے. ٹھیک ہے، جیسے اس میں آپ کو دکھایا جا رہا ہے، اور یہ آپ کو ایزیلی آپ کے ٹاپک سے ریلیٹڈ مل جائیں گے انٹرنیٹ سے. اس کے بعد لاسٹ میں ایویلویشن ہوگی، اور ہوم اسائنمنٹ آپ نے لازمی دینی ہے. ٹھیک ہے، یہ اسی طرح سے باقی بھی جتنے 40 لیسن پلانز ہیں اسی طرح آپ بنائیں گے، اور ان سب کو بناتے ہوئے آپ ان کو ایک ہی فائل میں تینوں چیزوں کو کریں گے، اور اس کا PDF بنا کے تو اس فائل کو اور جب آپ نے LMS پہ سبمٹ کرانا ہے تو آپ نے فائل سبمٹ نہیں کروانی ہے، ڈائریکٹ فائل آپ نے سبمٹ نہیں کروانی ہے، بلکہ اس کو آپ اپنے گوگل ڈرائیو میں سیو کریں گے، اور اس کا لنک جو ہے وہ آپ شیئر کریں گے اپنے LMS پہ، اور وہاں سے ٹیچرز اس کو چیک کریں گے. اور آپ نے ایکسیس لازمی دینی ہے. آپ نے اپنا کام LMS پہ کیسے سبمٹ کرانا ہے، اور کس طرح سے آپ نے گوگل ڈرائیو میں سیو کرنا ہے، اور کس طرح سے اس کو سیو کرنے کے بعد اس کو ایکسیس کیسے دینی ہے، یہ ساری ویڈیوز جو ہیں وہ میرے چینل پہ پہلے سے موجود ہیں. آپ وہاں سے آپ کو گائیڈ لائن مل جائے گی. اور اس کے علاوہ آپ نے ایک اور کام کرنا ہے کہ جب آپ یہ بنائیں گے تو جو کمپلیشن سرٹیفکیٹ ہے اور جو اٹینڈنس ہے وہ آپ نے سٹارٹنگ میں لگانی ہے، اینڈ پہ نہیں لگانی. ٹھیک ہے، سٹارٹنگ پہ لگانی ہے. اور فائل کو جو ہے وہ آپ کمپریس کر کے پھر آپ اپنے اس پہ لگائیں گے، سیو کریں گے گوگل ڈرائیو میں. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ اگر آپ لوگوں کو اور کوئی گائیڈ لائن چاہیے یا آپ کو کوئی کویسچن ہے تو آپ اس کے کمنٹ باکس میں میرے سے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ میں آپ کو گائیڈ کر دوں گی. اسی طرح سے آپ نے باقی جو آپ کے ہوں گے لیسن پلانس، ان کو آپ نے اسی طرح سے بنا لینا ہے. اور جتنے زیادہ آپ پکچرز ایڈ کریں گے اتنا اچھا ایفیکٹ پڑے گا. آپ نے اسی طرح ٹیبل بنا لینا ہے، اور کوئی بھی کمپوننٹ اس میں سے چھوڑنا نہیں ہے. یہ سارے کمپوننٹس جو ہیں وہ ضروری ہیں. آپ کی مزید ہیلپ کے لیے اس پوری فائل کا لنک جو ہے وہ میں ڈسکرپشن میں دے دیتی ہوں، تو وہاں سے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، اس کے اکارڈنگ آپ اپنا کام جو ہے وہ کمپلیٹ کر سکتے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ کے جو کنفیوژنس تھے وہ انشاءاللہ اب کلیئر ہو گئے ہوں گے. مزید ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اس کو لائک کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا. تھینک یو. اللہ حافظ.